اللہ पाक का कुर्ब हासिल करने के लिए फ़र्ज़ नमाज़ों के साथ साथ नवाफ़िल पढ़े जाएं। जो शख्स फ़जर की नमाज अदा करके अल्लाह ताला का ज़िक्र करता रहे यहाँ तक कि आफ़ताब बुलंद हो जाए, फिर 2 रकातें पढ़े तो उसको पूरे हज और उम्रे का सवाब मिलेगा। हदीस मुबारका का मफ़हूम है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है, हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो मेरे किसी वली से दुश्मनी करे इसे मैंने लड़ाई का ऐलान कर दिया, और मेरा बंदा जिन चीज़ों के ज़रिए मेरा कुर्ब चाहता है उनमें मुझे सबसे ज़्यादा फ़राइज़ महबूब हैं, और नवाफ़िल के ज़रिए कुर्ब हासिल करता रहता है यहाँ तक कि मैं इसे अपना महबूब बना लेता हूँ। अगर वो मुझसे सवाल करे तो इसे ज़रूर अता करूँगा, और पनाह मांगे तो उसे ज़रूर पनाह दूँगा। हदीस मुबारका का मफ़हूम है, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स वज़ू करे और अच्छा वज़ू करे और ज़ाहिर व बातिन के साथ मतवज्जो होकर 2 रकात पढ़े, उसके लिए जन्नत वाजिब हो जाती है। गुनाहों और फजूलियात से बचने के लिए फ़र्ज़ नमाज की पाबंदी के साथ नवाफ़िल की कसरत कीजिए। एक तो आपका वक्त अल्लाह पाक की इबादत में गुज़रेगा और गुनाहों से बचे रहेंगे, दूसरा अल्लाह पाक का कुर्ब हासिल होगा और इंशाअल्लाह इसी के सबब बेड़ा पार हो जाएगा। शब बारात की नफल नमाज़ें मगरिब की नमाज के बाद 6 रकात इस तरह पढ़ें, 70,000 भी हाजतें होंगी वो भी पूरी हो जाएंगी। नाज़रीन, उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे यहाँ तशरीफ़ फरमा थे। रात को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे हुजरे से निकले, मैं भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे निकली, मगर मैंने आपको जन्नतुल बकी में पाया। वहाँ आप मोमिन मर्दों और मोमिना औरतों और शहदा की बख्शिश के लिए अस्तग़फ़ार फरमा रहे थे। तो मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप तो अल्लाह के काम में लगे हैं और मैं दुनियावी हाजत में हूँ। फिर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए और फरमाया, ए आयशा, मेरे पास जिब्राईल हाजिर हुए और अर्ज़ किया, ये शबान की 15वीं रात है। इस रात अल्लाह ताला बनी कल्ब की बकरियों के बालों की तादाद के बराबर जहन्नम से लोगों को आज़ाद फरमाते हैं, मगर इस रात अल्लाह ताला मुशरिक, कीना रखने वाला और पजामा टहनों से नीचे रखने वाले और माँ बाप को सताने वाले और हमेशा शराब पीने वाले की तरफ निगाह करम नहीं फरमाते। 15 शबान की रात में 14 शबान का दिन गुजरने के बाद जो रात आती है वो रात 15 शबान की होती है। मगरिब के वक्त तारीख बदल जाती है। इस्लामी महीने में तो 15 शबान की जो रात आती है उस रात को शब बारात कहा जाता है। मगरिब के वक्त से तुलुए फजर तक ये रात शब बारात की रात है। अब इस रात में मगरिब की नमाज के बाद 6 रकात नफल नमाज अदा की जाती है ईशा की नमाज से पहले पहले। तो वो ये 6 रकात किस तरह से अदा करनी है वो तरीका जान लीजिए। सबसे पहले तो आप मगरिब की नमाज अदा करें, क्योंकि वो फ़र्ज़ नमाज है। फ़र्ज़ नमाज के साथ साथ सुन्नतें अदा करें, नवाफ़िल अदा करें। ये सब अदा करने के बाद अब इत्मीनान और सुकून के साथ खड़े हो जाएं। खड़े होने के बाद 6 रकात नफल नमाज आपको अदा करनी है, और वो भी 2-2 रकात करके अदा करनी है। 2 रकात नफल पढ़ने हैं, फिर सलाम फेर दें, फिर 2 रकात पढ़ें, फिर सलाम फेर दें, फिर 2 रकात पढ़नी है, फिर सलाम फेरना है। 2-2 करके 3 मरतबा में 6 रकात अदा करनी है। सबसे पहले आपको 2 रकात नफल नमाज की नियत करनी है। नियत आप जिस तरह दूसरी नमाज़ों में करते हैं
نفل نمازوں میں اسی طرح سے آپ کو نیت کرنی ہے، بس ذہن میں ایک خیال لانا ہے کہ ان دونوں رکعتوں کے وسیلے سے صدقے سے اللہ تبارک و تعالی میری عمر میں فراغی فرمائے، میری عمر میں برکت فرمائے، میری عمر دراز کرے، یہ ذہن میں رکھیں۔ یعنی عمر درازی کے لیے آپ یہ نماز ادا کر رہے ہیں۔ نیت باندھنے کے بعد دوسری نمازوں میں جس طرح آپ سورہ فاتحہ یعنی الحمدللہ رب العالمین کو پڑھتے ہیں، اس کے ساتھ کوئی سورہ ملاتے ہیں، رکوع کے بعد سمع اللہ لمن حمیدہ کہہ کر ٹھہریے، پھر سجدے میں جائیں، اللہ اکبر کہہ کر 2 سجدے کریں، 2 سجدے کریں، 2 سجدے کرنے کے بعد کھڑے ہو جائیں، پھر دوسری رکعت میں بھی اسی طرح سے 1 مرتبہ سورہ فاتحہ، اس کے بعد کوئی دوسری سورہ ملا لیں، پھر رکوع سجدہ وغیرہ کریں۔ دوسری نمازوں کی طرح جب تشہد میں بیٹھیں گے تشہد پڑھیں گے، درود ابراہیم پڑھیں گے، اس کے بعد آپ سلام پھیر دیں گے۔ یہ آپ کی 2 رکعت نماز نفل مکمل ہو جائے گی۔ 2 رکعت نماز مکمل ہونے کے بعد 1 مرتبہ آپ سورہ یاسین پڑھیں گے۔ اگر آپ سورہ یاسین نہیں پڑھ سکتے تو 21 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں گے۔ یہ پڑھنے کے بعد پھر سیدھا کھڑے ہو جائیں گے۔ کھڑے ہونے کے بعد پھر 2 رکعت نفل نماز کی نیت کرنی ہے۔ اب ان دونوں رکعتوں کو پڑھنے سے پہلے، نیت باندھنے سے پہلے آپ کے ذہن میں ایک بات ہونی چاہیے، وہ بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ان دونوں رکعتوں کی برکت سے میرے گھر میں برکت عطا فرمائے، مجھے آفتوں بلاؤں سے محفوظ فرمائے۔ ذہن میں یہ بات رکھنی ہے کہ مجھے بلاؤں آفتوں مصیبتوں سے اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے اور میرے گھر میں برکتیں نازل ہوں۔ یہ کہنے کے بعد آپ نیت کریں گے، اللہ اکبر کہہ کر نیت کریں گے۔ جیسے ہی دوسری نماز ادا کرتے ہیں، پہلے آپ نے 2 رکعت ادا کیا، اسی طرح ہر ارکان ادا کریں گے، رکوع سجدہ وغیرہ سب کریں گے۔ 2 رکعت مکمل ہونے کے بعد آپ کو سلام پھیرنا ہے۔ سلام پھیرنے کے بعد بیٹھے بیٹھے پھر سے آپ کو 1 مرتبہ سورہ یاسین پڑھنی ہے۔ اگر آپ کو سورہ یاسین یاد نہیں یا آپ نہیں پڑھ سکتے تو آپ 21 مرتبہ پھر سے سورہ اخلاص پڑھیں گے۔ آپ کی 4 رکعتیں مکمل ہو جائیں گی۔ اب آخر کی جو 2 رکعت نماز بچے ہیں، ان دونوں رکعتوں میں آپ کو ذہن میں یہ خیال رکھنا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے صرف اپنا محتاج بنائے، دوسروں کا محتاج نہ بنائے۔ محتاجی، غریبی، مفلسی سے اللہ تبارک و تعالی مجھے محفوظ رکھے۔ ذہن میں رکھنے کے بعد آپ نیت کریں گے، پھر پہلے کی طرح نیت کی میں نے 2 رکعت نفل نماز کی، منہ پھیرا کعبہ شریف کی طرف، اللہ اکبر یہ کہنے کے بعد آپ پہلے نمازوں کی طرح یہ نماز بھی ادا کر لیں گے، ویسے ہی دونوں رکعت ادا کریں گے، سلام پھیریں گے۔ پھر سے آپ کو اگر سورہ یاسین یاد ہے تو پڑھ لیں، اگر سورہ یاسین یاد نہیں تو سورہ اخلاص 21 مرتبہ پڑھ لیں۔ اب آپ کی 6 رکعت نماز مکمل ہو گئی۔ یہ 6 رکعت مکمل ہونے کے بعد آپ کو دعائے نصف شعبان پڑھنی ہے۔ اگر آپ کو دعائے نصف شعبان یاد نہیں ہے تو آپ سن بھی سکتے ہیں اور پڑھ بھی سکتے ہیں۔ دعائے نصف شعبان پڑھنے کے بعد آپ دعا کریں گے اور دعا میں ان 3 چیزوں کے بارے میں ذکر کریں گے کہ یا رب العالمین، ان نمازوں کی برکت سے، شب برات کی برکت سے مجھے عمر دراز عطا فرما، میری عمر میں برکت فرما۔ اس کے بعد دعا کریں گے یا الہ العالمین، ان 6 رکعت نفل نماز کی برکت سے میرے گھر میں برکتیں نازل فرما
اور مجھے آفتوں بلاؤں اور تمام مصیبتوں سے محفوظ فرما۔ اس کے بعد یہ دعا کریں گے، ان نماز کی برکت سے مجھے محتاجی، غریبی، مفلسی سے محفوظ فرما۔ اس کے بعد جو بھی آپ کے ذہن میں، دل میں دعا ہے اللہ سے مانگیں، انشاءاللہ ان نمازوں کی برکت سے آپ کی تمام حاجتیں بھی پوری ہوں گی اور اللہ تبارک و تعالی آپ پر رحم و کرم بھی فرمائیں گے، برکتیں بھی نازل فرمائیں گے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے، آمین۔